حسین وجیہ ایمالا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ حسین فخر جہاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حسین قائم ہے حسین آپ سے قرآن نماز قائم ہے تجھ سے ہے یہ اذان لا الہ الا اللہ اللہ اور اس کلام کا مقطع پڑھ کے اجازت کہاں یہ ذکر آل نبی ہے معصومی کہاں یہ تیری زبان لا الہ الا اللہ الہ الا اللہ سبحان اللہ جناب محترم محمد شہزاد